سامن آئیے ایک مرتبہ پھر سے مشاعرے کے ماحول میں میں آپ کو لے چلوں. لکھنؤ سے ایک آواز آئی کہ مجھ کو تھکنے نہیں دیتا یہ ضرورتوں کا پہاڑ, میرے بچے مجھے بوڑھا نہیں ہونے دیتے. دہلی سے یہ صدا سنائی دی کہ جانے یہ کس کی بنائی ہوئی تصویریں ہیں, تاج سر پر ہے مگر پاؤں میں زنجیریں ہیں. کراچی سے عارض شفیق نے یہ کہا کہ غریب شہر تو فاقے سے مر گیا عارض, امیر شہر نے ہیرے سے خودکشی کی. انہی آوازوں کے بیچ ایک آواز یہ آئی کہ ارتقاء کے سبھی راستے پہلے بند کیے جائیں گے, ارتقاء کے سبھی راستے پہلے بند کیے جائیں گے, بعد میں ساری پسماندگی ہم سے منسوب کی جائے گی. شاعری کے حوالے سے وقت اور زمانے کی آواز, اور یہ آواز ہے جناب نعیم اختر خادمی برہان پوری کی. میں بڑے ہی ادب کے ساتھ غزل کے بہت ہی باکمال شاعر جناب نعیم اختر خادمی برہان پوری کو دعوت سخن دیتا ہوں. تمہارے کام اتنے تو نہیں ہے, تمہارے کام اتنے تو نہیں ہے, تمہارا نام جتنا. السلام علیکم. میں بغیر کسی تمہید کے ایک مطلع اور ایک شعر پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. اندھی آیا یہ دیکھ کے جل بھن جاتا ہے, اندھی آیا یہ دیکھ کے جل بھن جاتا ہے, اندھی آیا دیکھ کے جل بھن جاتا رے. ہم جو گم ہو ہے ہم کو چمک ناتا رے, ہم جو گم ہے ہم کو چمک ناتا رے. تم بھی پتھر کس کی راگ میں رکھتے ہو, تم بھی پتھر کس کی راگ میں رکھتے ہو, تم بھی پتھر کس کی راگ میں رکھتے ہو. جس کو ہر ٹھوکر پہ سنبھلنا آتا ہے, جس کو ہر ٹھوکر پہ سنبھلنا آتا ہے. بہت شکریہ. میں ایک مطلع اور دو تین شعر پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائے. اندھیروں کو یہی تو کھل رہا ہے. واہ کیا بات. اندھیروں کو یہی تو کھل رہا ہے, دیا میرا ربا میں جل رہا ہے, دیا میرا ہوا میں جل رہا ہے. بہت شکریہ. شیر ملاحظہ فرمائے. تیری یومیت کے خاتمے کو, تیری یومیت کے خاتمے کو, تیرے ہی گھر میں موسا پل رہا ہے, تیرے گھر میں موسا پل رہا ہے. بہت
बहुत शुक्रिया। मैं लहजा बदल के शेर पेश कर रहा हूँ, कई शख्सियतें आपकी नजर में घूम जाएंगी। शेर पढ़ रहा हूँ, मुलाहजा फरमाए। तुम्हारे काम इतने तो नहीं है, क्या कहने, तुम्हारे काम इतने तो नहीं है। तुम्हारा नाम जितना चल रहा है, तुम्हारा नाम जितना चल रहा शुक्रिया। मैं इसी काफले में शेर पेश कर रहा हूँ, अगर शायरी होगा मुझे मोहब्बतों से नवा दीजिएगा। मैं शेर पढ़ रहा हूँ, मुलाहिज़ा फरमाए। ये कैसा मोड़ आया है सफर में, सफर में मुझे ठहरा के रास्ता चल रहा है, मुझे ठहरा के रास्ता चल रहा है। बहुत शुक्रिया। आखिरी शेर साथ में, हंसी जब तक लगी लब पर, हंसी जब तक लगी मेरे लब पर, कई पेशानियों पर बल आया है। शुक्रिया।